بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. کراچی کا ضلع ہے کورنگی، جس کے علاقے عبد الخالق اللہ والا ٹاؤن میں سیوریج کا سسٹم مکمل طور پر نکارا ہو چکا ہے. جگہ جگہ پر سیوریج کا گندا پانی ہونے کی وجہ سے علاقہ مکینوں کی زندگیاں بھی اجیرن ہو چکی ہیں. مزید اس حوالے سے بتا رہے ہیں ہمارے نمائندہ خصوصی جاوید ابراہیم منگی. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کے ساتھ بی بی سی 11 ہیڈ لائن نیوز جاوید ابراہیم منگی. ناظرین، یہ کوئی بارش کا منظر نہیں ہے، نہ کوئی سیلاب کا منظر ہے، یہ سیوریج کے پانی کا منظر ہے. ڈی سی کورنگی بھی یہاں سے غائب ہے، اس کے علاوہ یہاں کے ایم پی اے راجہ اظہر صاحب بھی گم ہیں. ہم آج مسجدوں میں ڈی سی صاحب کے لیے اور راجہ اظہر کے لیے تمام مسجدوں میں اعلان کریں گے کہ اگر یہ دونوں کہیں بھی نظر آئیں، خدا را اگر یہ ویڈیو کسی کے پاس پہنچے تو ان کو دکھاؤ کہ یہ کراچی کا ایک حلقہ ہے، عبد الخالق اللہ والا ٹاؤن، اس میں یہ حال ہے. خدا را اس علاقے اللہ والا ٹاؤن پہ رحم کرو ڈی سی صاحب. اور ایم پی اے راجہ اظہر صاحب، آپ سوشل میڈیا کے تو ہیرو ہیں، مگر اس علاقے نے آپ کو ووٹ دیے، اس علاقے کا کیا قصور ہے؟ یا یہاں کھڑے ہو کے آ کے بتائیں اگر کوئی قصور ہے، اس کا کام نہیں ہو رہا تو پھر ہم جرم دار ہیں. سندھ حکومت کی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی اپیل کرتے ہیں کہ خدا را آپ لوگ تو بڑی دعویٰ کرتے ہو سندھ میں کام کی، مگر یہ بھی کراچی کا ایک حلقہ عبد الخالق اللہ والا ٹاؤن ہے. یہ پبلک کا یہاں گزرنا، پبلک کا یہاں رہنا بڑا محال ہو چکا ہے. یہ آبادی دیکھو، یہاں کی پبلک نے کیا قصور کیا ہے؟ اگر کوئی قصور کیا ہے تو بتا دو. خدا را اس عبد الخالق اللہ والا ٹاؤن پہ رحم کرو، کافی ہو گیا. یہ کراچی کا علاقہ ہے، یہاں لوگ بھر رہے ہیں تقریباً 5 دنوں سے، اس علاقے کو کوئی بھی آن کرنے کے لیے تیار نہیں.